बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मुराद सईद साहब, आपकी तकरीर मैंने सुनी। पहले तो मुबारक देता हूँ आपको कि ये जो आज आपने इनिशिएटिव लिया, सेक्रेटरी साहब आपको भी, आपके अमले को भी, जिन्होंने मेहनत करके इस इनिशिएटिव को इतनी जल्दी 500 लोकेशंस के ऊपर ये एक्टिवेट किया, मैं आप सबको आज खराज तहसीन पेश करता हूँ। पहली चीज़ कि पाकिस्तान का जो ओवरसीज हमारा जो मजदूर है, जो यहाँ से बाहर जाता है, मेहनत कश है, मेहनत करता है, मजदूरी करता है, और मेरा इनसे ज़्यादा, बाकी पाकिस्तानियों से ज़्यादा मेरा इनसे इंटरेक्शन है, मेरा इनसे राब्ता ज़्यादा रहा है माजी में, तो मैं इनको बड़ी अच्छी तरह जानता हूँ। मैं जानता हूँ कि ये अपने फैमिलीज़ को छोड़ के जाते हैं। कई दफ़ा साल में 1 या 2 दफ़ा अपने बच्चों को और अपनी बीवियों को मिलते हैं, माँ बाप को मिलते हैं। कई दफ़ा ऐसी भी कईयों की नौकरी हैं जो कि साल में 1 दफ़ा आते हैं, सिर्फ ईद के ऊपर, वो भी एक ईद पे उनको मौका मिलता है अपने माँ बाप से मिलने का, बच्चों से मिलने का। तो जो भी इतनी मेहनत करता है, पहले तो अपने घर को चलाने के लिए, ये अल्लाह के बड़े करीब होते हैं लोग, और फिर जो वहां से कमाई करके जब वो पैसे भेजते हैं पाकिस्तान, तो आप ये समझ जाएं कि उनके पैसे के ऊपर आज पाकिस्तान चल रहा है। ये जो रेमिटेंसेस भेजते हैं हमारे मजदूर जो बाहर काम करते हैं और जिन मुश्किल हालात में करते हैं, मैं ये भी आपको कहूं कि कई दफ़ा बड़ी 6-6, 8-8 मजदूर एक कमरे में, नींद भी पूरी नहीं उनकी होती, 2-2 नौकरियां करते हैं क्योंकि उन्होंने पैसा बनाना है, और फिर एयरपोर्ट पे उनके कई दफ़ा मुश्किलात आती हैं। तो इनकी इस मुल्क को खास मैं हमेशा समझता था कि हमें इनकी बड़ी कदर करनी चाहिए, और वो कदर हम नहीं करते थे। हमारी एम्बसीज जो थी बाहर, वो इस तरह उन बेचारे मजदूरों को जब मुश्किलात का सामना करना पड़ता था, हमारी एम्बसीज इस तरह उनका ध्यान नहीं रखती थी। तो जब से हमारी हुकूमत आई है, हमने पहले तो मैंने अपने सारे एम्बेसडर्स को, फॉरेन ऑफिस को, सबको कहा है कि सारी हमारी एम्बसीज खास तवज्जो दें अपने ये जो मेहनत कश हमारे लोग बाहर काम कर रहे हैं। वो मजबूरी में जाते हैं इसलिए कि हमने अपने मुल्क में वो हालात ही नहीं पैदा किए कि वो यहाँ नौकरियां कर सके, और फिर उनके लिए जो वो पैसे भेजते हैं वहां से, उनके लिए हम सहूलतें दें, उनके लिए आसानी पैदा करें, और बल्कि एक स्टेप आगे चले जाएं। उनको अगर वो लीगल चैनल्स के थ्रू, बैंक के जरिए, या हमारे जो लीगल चैनल पाकिस्तान पोस्ट, इसके जरिए जब पैसा भेजते हैं, तो हम उनको इंसेंटिव दें, उनको एक्स्ट्रा पैसे दें, उनके लिए कोई, यानी उनके लिए ये नहीं कि उनको नुकसान हो, उनको फायदा पहुंचाएं। इसके लिए भी हमारी पूरी स्कीम तैयार हो रही है कि हम इनके लिए जो बाहर मजदूर पैसे भेजेंगे बैंकों के जरिए या लीगल चैनल्स के जरिए या पाकिस्तान पोस्ट के जरिए, तो उनके लिए फिर हम प्राइजेस देंगे, कोई पैसे देंगे, उनके लिए कोई स्पेशल कार्ड लेके आएंगे ताकि उनके लिए आसानियां हो। और उनको फिर हमने ये भी सोचा है कि उनके घर वालों को हम हेल्थ कार्ड देंगे, जो हमारा हेल्थ इंश्योरेंस है 7,20,000 रुपए की, हम उनको, उनकी फैमिलीज को देंगे ताकि उनको एक उनके लिए वो जो मेहनत कर रहे हैं, तो उनके कम से कम घर वालों के लिए हम कुछ कर सकें। तो सबसे पहले तो ये चीज कि ये जो पाकिस्तान पोस्ट का इनिशिएटिव है, ये हमारे उस तबके की मदद कर रहा है जो इस सबसे ज्यादा मेहनत करता है, बाहर जाके मुश्किल हालात में मेहनत करता है, और फिर उनके लिए आसानी पैदा करें कि वो जब अपने घर में पैसे भेजते हैं तो उनके लिए पाकिस्तान पोस्ट के ये जो 500 पोस्ट ऑफिस वो एक बन जाएंगे, उनके लिए अब
اپنے اپنے علاقوں میں پیسہ پہنچانے کے لیے. دوسری چیز جو گورنمنٹ کا جو نیا پاکستان کی میں جب بات کرتا ہوں تو ایک نئی سوچ کی بات کرتا ہوں. گورنمنٹ کا سب سے بڑا کام اپنے لوگوں کی زندگی آسان کرنا ہوتا ہے. یہ سب سے بڑا کام. گورنمنٹ ہوتی لوگوں کے لیے. بدقسمتی سے کیونکہ یہاں انگریز کے آنے سے پہلے بادشاہ تھی، تو بادشاہ جو ہوتے ہیں وہ تو لوگ بادشاہ کی خدمت کرنے کے لیے ہوتے ہیں. وہ ڈیموکریسی اور بادشاہت میں فرق یہ ہوتا ہے کہ ڈیموکریسی ہوتی ہے لوگوں کے لیے، اور جتنی اچھی ڈیموکریسی اتنی حکومت عوام کی خدمت کرتی ہے، اور بادشاہت میں عوام بادشاہ کی خدمت کرتی ہے. تو جب انگریزوں کی حکومت تھی تو وہ ایک باہر سے ایک پاور آئی تھی جو ہماری خدمت نہیں کرنے آئی تھی. وہ بھی چاہتی تھی کہ عوام ان کی خدمت کرے. ہمارا پیسہ یہاں سے باہر جاتا تھا. بدقسمتی سے جب ہم آزاد ہوئے تو ہماری حکومتوں نے وہ جو مائنڈ سیٹ تھا وہ چینج نہیں کیا. سرکاری دفتر میں جاؤ تو وہ ہمارے آفیسر ایسے بیٹھے ہوتے ہیں. وہ انگریز کے زمانے کا یہ سوچ ہے کہ وہ جو بھی آئے وہ ایک غلام ہے، اور وہ بڑا یعنی وہ اپنا کام کرتا تھا. جو بھی سرکاری آفیسر تو وہ سمجھتا تھا بڑا احسان کر رہا ہے کسی کے اوپر، حالانکہ لوگوں کے پیسے کے اوپر وہ آفیسرز چلتے ہیں. یہ ہم نے ذہن چینج کرنا ہے، اور میری ساری کوشش یہ ہے کہ ہم ایک عظیم ملک تب بنیں گے جب ہماری حکومت اپنی عوام کی خدمت کرے گی. آفیسز میں ہم ان کے کام کریں گے جس طرح کہ ہماری ایک ڈیوٹی ہے. ہم ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے جس طرح یہ پاکستان پوسٹ کر رہا ہے کہ ہمارے جب سرکاری ہاسپٹلز میں لوگ جائیں گے تو اس طرح نہیں بیٹھیں گے جس طرح ایک اچھے پرائیویٹ ہاسپٹل میں جو پیسے دے کے لوگ جاتے ہیں اس طرح ہم اپنے عوام کو ٹریٹ کریں گے. اسکولوں کے اندر ہمارے جو سرکاری اسکول ہیں ان کے اندر بھی اسی طرح کی تعلیم ملے گی جو پرائیویٹ اسکولوں میں ملے گی. اور وہ صرف ایک مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے. بدقسمتی سے یہ جو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے یہ ابھی آہستہ آہستہ بدلے گا، لیکن بدل جائے گا. کیونکہ ہماری حکومت میں سب سے پہلے ہم جب کیبنٹ کی میٹنگ کرتے ہیں تو میں اپنے سارے کیبنٹ منسٹر سے یہ پوچھتا ہوں ہر ہفتے کہ کوئی ایسی چیز بتاؤ کہ اپنی منسٹری میں آپ کریں جس میں ایک عام انسان کی زندگی بہتر ہو. کوئی سوچو ایسی چیز. تو ہم سوچ بدلنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ لوگ اپنی سوچ لے کے آئیں کہ ہم جب حکومت میں آتے ہیں ہم اپنی خدمت کرنے نہیں آتے، ہم اپنے عوام کی خدمت کرنے آتے ہیں. اور یہی پولیس کے تھانوں میں، پولیس کا تھانہ، اب میں نے خاص طور پہ جو پنجاب کے نئے آئی جی آئے ہیں، اب میں نے ان سے یہی کہا ہے کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کی جب ہر جو ڈسٹرکٹ کے اندر جو آپ کے پولیس والے ہیں اپنی ایکسرسائز کریں کہ آپ کے ہر تھانے میں کیسے آپ ایک عام انسان کی زندگی آسان کریں گے. کیسے ہوگا کہ عام انسان ایک تھانے میں جائے گا اور وہ سمجھے گا کہ یہ تھانہ میری حفاظت کے لیے، ادھر میری مدد ہوگی. یہ انشاءاللہ آپ دیکھتے رہیں آہستہ آہستہ یہ چینج آتا رہے گا. اور یہ چینج جب آئے گا تو یہ جو ملک آپ دیکھیں گے ہماری جو عوام ہے جو ایک سسٹم میں دبی ہوئی ہے، یہ جیسی عوام کھڑی ہوتی جائے گی، جیسی آپ دیکھیں گے کہ عوام کو پتہ چلے گا کہ حکومت ان کی خدمت کرنے کے لیے، یہ جو سٹیک ہولڈرز بن جائیں گے ملک کے لیے، آپ دیکھیں گے کہ یہ چینج کتنی تیزی سے بڑھتا جائے گا. ہم جب مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں تو یاد رکھیں کہ مدینہ کی ریاست پہلے دن نہیں بن گئی. سوچ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی سوچ پہلے بدلی، اور پھر جیسی سوچ بدلتی رہی وہ قوم اٹھتی گئی. اور یہ تو تاریخ کا حصہ ہے کہ وہ قوم جس کو کوئی پوچھتا نہیں تھا وہ دنیا کی عظیم ترین قوم چند سالوں کے اندر بن گئی. آخر میں جو میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے میرٹ کی. دیکھیں ادارے جو ابھی مراد نے بتایا کہ یہی ادارہ تھا اتنا نقصان کر رہا تھا، اور یہی ادارہ